بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، مجھے امید ہے کہ آپ سب اللہ تعالیٰ کی رحمت سے خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو کرتے ہیں ویڈیو کا آغاز۔ تو سب سے پہلے دوستو، آپ کو نیا سال مبارک ہو، اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں اضافہ فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں دن دگنی رات چگنی خیر و برکت عطا فرمائے۔ تو دوستو، نیا سال آپ سب بھائیوں کو مبارک ہو میری طرف سے۔ دوستو، 2019 تو گزر گیا، اب 2020 آ گیا ہے، 2020۔ تو دوستو، ویسے تو ہمارا اسلامی مہینہ جو ہے، پہلا مہینہ وہ محرم سے شروع ہوتا ہے، تو جو یہ انگریزی مہینہ ہے تو یہ تو شروع ہوتا ہے جنوری سے، ٹھیک ہے؟ تو جیسے اب سٹارٹ ہو گیا نیا سال، پہلا مہینہ۔ تو دوستو، جو گاؤں میں مہینوں کے نام ہوتے ہیں، اسو کتے، وہ تو خیر مجھے نہیں آتے، تو بس مجھے یہی آتے ہیں جنوری فروری، جو ہم جو یوز ہو رہے ہیں عام الفاظوں میں۔ تو جو گاؤں کے لوگ ہیں ان کو تو آتے ہیں، تو وہ بتا سکتے ہیں ابھی۔ تو اگر کوئی دوست مجھے ملا گاؤں کا یا اسے کو آتے ہوگے، نام تو ضرور پوچھیں گے ان سے بھی کہ کیا نام ہے۔ تو دوستو، 2020 آ گیا نیا سال، اس میں آپ بزنس وغیرہ کریں، اگر کوئی جاب کر رہا ہے تو وہ جاب ضرور کریں، کوئی نہ کوئی ضرور کام کریں یار، اس طرح فارغ رہ کے کوئی کام نہیں ہوتا۔ تو اللہ پاک آپ کو ضرور کامیاب کرے گا۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ پاک 2020 میں آپ کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے، آپ کو حفظ و ایمان میں رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کی جائز حاجات پوری کرے۔ تو آپ کام سٹارٹ کریں کوئی نہ کوئی، انشاءاللہ العزیز اللہ پاک آپ کو ضرور محنت کا اجر دے گا۔ تو دوستو، ٹرائی کریں 2020 میں کچھ نہ کچھ کرنے کی۔ تو رات کو سیالکوٹ میں اچھی خاصی آتش بازی ہو رہی تھی، فائرنگ ہو رہی تھی، جب رات کو 12 بجے تھے، تو اچھا سین تھا، آسمان پہ ویو تھا، لیکن میں نے ویڈیو تو نہیں بنائی، لیکن میں نے جو خود دیکھا، آپ نے بھی دیکھا ہوگا اپنے علاقہ میں کہ کیسا منظر ہوتا ہے رات کو جب 12 بجتے ہیں تو فائرنگ وغیرہ ہوتی ہے، تو آتش بازی اچھی خاصی ہوتی ہے۔ ویسے تو آتش بازی کے لحاظ سے دبئی پہلے نمبر پہ آ رہا ہے، دبئی کی تو کیا بات ہے، وہ جو برج خلیفہ پہ لائٹنگ وغیرہ ہوتی ہے، آتش بازی ہوتی ہے، ادھر تو اچھی خاصی ہوتی ہے، لیکن ہمارے پاکستان میں بھی ہوتی ہے، لیکن اس لحاظ سے نہیں ہوتی جس لحاظ سے دبئی میں ہوتی ہے۔ تو ابھی سیالکوٹ گنڈا گھر میں بھی رات کو ہوئی تھی آتش بازی، تو نارملی ہوئی تھی، اتنی خاص نہیں ہوئی تھی اس طرح کراچی میں، اسلام آباد میں، راولپنڈی میں، فیصل آباد میں بھی آتش بازی ہو رہی تھی، مختلف علاقہ میں، مختلف سٹی میں آتش بازی ہوئی تھی رات کو۔ دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، اگر آپ کو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن والا بٹن ضرور دبائیں، تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنوں میں رہیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔